द बॉटम लाइन के नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, हम अपनी आज की वीडियो में हजरत सैयद वारिस अली शाह देवा शरीफ रहमतुल्लाह अलैह के चंद करामात आपके सामने पेश करेंगे जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बायस होंगी। नाजरीन कराम, हजरत सैयद वारिस अली शाह गरीब नवाज थे। सरकार वारिस पाक चूँकि कुदरत की तरफ से एक दर्दमंद दिल लेकर आए थे, इसलिए नादारों, मस्कीनों और खस्ता हालों पर बहुत ज्यादा तवज्जो फरमाया करते थे। इनके बरखिलाफ किसी बड़ी से बड़ी शख्सियत को भी खातर में न लाते थे। राजा महाराजा के मुकाबला में हमेशा गरीब लोगों को तरजीह देते थे। चुनाचे इसी सिलसिले में एक मरतबा ये सबक आमोज वाकया पेश आया कि आपके एक मुखलस मुरीद मोहम्मद सलीम मिस्त्री, जो बड़े गरीब आदमी थे और रियासत प्यागपुर में मामूली तनख्वाह पर मुलाजिम थे, हिंदुस्तान की सियाहत के दौरान उन्होंने आपसे इल्तिजा की। सरकार, आपने बहराइच से वापसी पर रात को गरीब खाना पर क्याम फरमाया था, इस बार भी फिर गरीब खाना को रौनक बख्शिए। उसी वक्त वाली रियासत राजा प्यागपुर को ये खबर हुई। उन्होंने अर्ज की, हजूर के मोहम्मद सलीम रियासत का एक गरीब आदमी है, उसका घर स्टेशन से बहुत दूर है और मेरी कोठी स्टेशन के पास ही है, लिहाजा आप आराम से मेरी कोठी पर क्याम फरमाइए। राजा साहब का ये कहना कि मिस्त्री गरीब आदमी है सरकारे वाला को नागवार गुजरा। चुनाचे आपने तुर्श लहजे में फरमाया, हमको ना किसी अमीर से गर्ज है ना गरीब से, मिस्त्री को हमसे मोहब्बत है और उसके यहाँ हम पहले भी ठहर चुके हैं, लिहाजा आप दूसरी जगह ठहरना हमारी वजादारी के खिलाफ है। चुनाचे ऐसा ही हुआ। हजूरे वाला स्टेशन से बहुत दूर मोहम्मद सलीम मिस्त्री के घर घास फूस के मकान में जाकर रौनक अफरोज हुए और उस वक्त राजा साहब की कोठी में कदम न रखा। हकीकत ये है कि सरकारे आलम पनाह मजबूरों, लाचारों और बेसहारों का सबसे ज्यादा लिहाज फरमाते थे और गरीब आदमी के खिलाफ किसी बड़ी से बड़ी शख्सियत की परवाह न किया करते थे। चुनाचे इसी सिलसिले में ये भी एक वाकया पेश आया कि रियासत महूना के वजीर अब्दुल गनी साहब ने सरकारे वाला को अपने यहाँ लाने का इंतजाम किया। कोठी संवारने सजाने में एक मुलाजमा से हल्की सी गलती हो गई। इस पर वजीर मौसूफ ने खादमा के मुंह पर जोर से तमाचा मारा, जिससे उसकी आंख में चोट आ गई और वो रोने लगी। दूसरे दिन वजीर मौसूफ सरकार में हाजिर हुए तो आपने बर्जस्ता फरमाया, हम नहीं जा सकते, हमारी आंख में चोट लग गई है। ये सुनकर वजीर मौसूफ सख्ते में आ गए। इधर आपकी आमद का दूर दूर ऐलान हो चुका था, सब इंतजाम मुकम्मल थे। वजीर साहब अपनी सुबकी के ख्याल से बार बार सरकार से चलने के लिए इसरार कर रहे थे, मिन्नतें समाजतें कर रहे थे, मगर आप हर बार यही फरमाते, नहीं वजीर साहब, हमारी आंख में चोट लग गई है, हम नहीं जा सकते। आखिरकार वजीर साहब नादम और शर्मसार तन्हा ही वापस लौट गए। इसी तरह आप अपने मुरीदों को भी वज़ा की पाबंदी की तलकीन फरमाया करते थे। चुनाचे जब किसी बाहिम्मत मुरीद ने इसकी पाबंदी की तो आपने उस पर लुत्फो करम की बारिश फरमा दी। चुनाचे इस सिलसिला का एक हैरत अंगेज वाकया कुछ यूं पेश आया। अजीमाबाद के एक वकील मोहम्मद या वारसी हमेशा से अपने दस्तूर के मुताबिक मखसूस तारीखों में बड़ी पाबंदी से सरकार में हाजिर होते थे। एक मरतबा इन्हें मखसूस तारीखों में इनकी बेटी को नागहा हैजा हो गया और उसकी जान के लाले पड़ गए, मगर वकील साहब अपनी बीमार बेटी को इस दरगू हालत में छोड़कर अपने घर से रवाना हुए और दस्तूर के मुताबिक सरकार में हाजिर हुए। दूसरे दिन अजीमाबाद से डॉक्टर असद अली खान साहब का तार आया कि लड़की का इंतकाल हो गया है। जब वकील साहब की बेटी की मौत की खबर सरकार आलम पनाह को पहुंची तो आपने वकील साहब को पास बुलाकर फरमाया, वकील साहब, तुमने अपनी वफादारी दिखा दी, लेकिन अक्सर मरीजों को सख्ता भी हो जाता है और तीमारदार यही समझ लेते हैं कि वो फौत हो चुका है, हालांकि वो फौत नहीं हुआ होता। उस वक्त तो हाजरीन ने सरकार अक़दस की इस गुफ्तगू का मतलब न समझा, मगर तीसरे दिन वकील साहब के बरादर निस्बती नवाब सैयद इमदाद का खत आया कि मरने के 6 घंटे के बाद लड़की जिंदा हो गई और अब बिल्कुल अच्छी भली है। और ये बिल्कुल वही वक्त था जब सरकार आलम पनाह की ज़बान अक़दस से हयात अफरोज अल्फाज सादर हुए थे, क्योंकि यही शान होती है औलिया अल्लाह की। नाज़रीन इकराम, अगर छुआ भी हो तो मेरे हाथ टूट जाएं, ना से मैं क्या करूं, वो नजर से पिला गए उस हसीन ख्वाब के नाम जिसमें सरकार वारिस पाक ने मुझे देवा शरीफ बुलवाया, अपना आस्ताना दिखाया, रूब रूब बैठाया, अपना बनाया।
اور چلتے وقت اپنے دست خاص سے تبرک عطا فرمایا۔ سیدنا حافظ حاجی وارث علی شاہ کاظمی سادات کے حسین گلدستے کے گلے نوبہار ہیں۔ سن 1822 میں دیوا شریف یو پی بھارت میں پیدا ہوئے۔ 7 سال کی عمر میں آپ قرآن کریم حفظ فرما چکے۔ صرف 14 سال کی عمر تھی کہ اہل طریقت کے دستور کے مطابق آپ کی دستار بندی بھی ہو گئی، اور اسی وقت سے آپ کی ذات بابرکات سے سلسلہ رشد و ہدایت بھی جاری ہو گیا۔ 15 سال کی عمر میں دربار خواجہ میں حاضر ہوئے تو جوش ادب نے جوتا پہننا بھی ترک کرا دیا۔ پہلے حج کے لیے احرام جو باندھا تو ہمیشہ کے لیے دنیاوی لباس ہی ترک فرما دیا۔ جد اعلیٰ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے روضہ اقدس پر حاضر ہوئے تو صفت ابو ترابی کے زیر اثر زندگی بھر کے لیے فرش خاک کو اپنا بستر بنا لیا۔ ناظرین کرام، آپ کی حیات طیبہ سنت یتیمی اور یسیری کے درمیان میں گزری۔ ابھی آپ کی عمر صرف 2 سال تھی کہ شفیق باپ حضرت سیدنا قربان علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی کا وصال ہو گیا۔ چھوٹی سی عمر میں نانا جان کی سنت یتیمی بھی پوری ہو گئی۔ غمزدہ ماں نے در یتیم کو سینے سے لگایا اور اسے اپنی بیوگی کا سہارا بنایا۔ بچہ دن بھر چہکتا رہتا، رات کو چاند تاروں میں قدرت کے کرشمے دیکھ کر مسکرا دیتا۔ ماں بچے کو گود میں اٹھا لیتی، پیار کرتی، اپنے آغوش محبت میں چھپا لیتی۔ آخر معشوق حقیقی کی غیرت عشق کو یہ بھی گوارا نہ ہوا کہ ہمارا عاشق کسی اور سے محبت کرے، چنانچہ 3 سال کی ننھی سی عمر میں پیاری ماں کا ساتھ بھی چھوٹ گیا۔ ماں کی رحلت کے بعد دادی صاحبہ نے یتیم و یسیر کو اپنے گلے کا ہار بنایا۔ عمر شریف 5 سال کی ہوئی تو بڑے چاؤ سے بسم اللہ شریف پڑھوائی گئی۔ مولوی صاحب گھر پر باقاعدہ آنے لگے، مگر حضرت وارث پاک جن کو بچپن میں مٹھن میاں کہا جاتا تھا، کھانے پینے کی چیزیں دے کر استاد صاحب کو بھی کھیل میں لگا لیتے۔ استاد صاحب بھی بچے کے ساتھ بچے بن جاتے۔ جب مولوی صاحب چلے جاتے تو مٹھن میاں یعنی حضرت وارث پاک باہر آتے اور اپنے ہم عمر لڑکوں کو کھیل ہی کھیل میں محبت الہی کا درس دیتے۔ سبحان اللہ، مولوی صاحب کو کھانا کھلاتے اور اس طرح اپنے ہم جولیوں کو بھی جو کچھ بن پاتا دیتے۔ اکثر دادی جان کے صندوقچے میں سے روپے پیسے نکال لاتے اور واعظ و نصیحت سننے والے لڑکوں کو شرینی بھی کھلایا کرتے۔ بقیہ کی رقم غریبوں فقیروں میں تقسیم فرما دیتے۔ اکثر گھر سے غائب ہو جاتے تو گھر والوں کو فکر لاحق ہو جاتی، پھر خود ہی واپس آ جاتے۔ ایک روز تنگ آ کر دادی صاحبہ نے آپ کو کوٹھڑی میں بند کر دیا، لیکن کچھ ہی دیر کے بعد آپ بند کوٹھڑی سے بھی غائب ہو گئے۔ جب تلاش کی گئی تو ایک باغ میں کھیلتے ہوئے ملے۔ کھیل تھا ان کا یہ لڑک پن کا۔ کبھی کبھی آپ کی آنکھیں اس قدر سرخ ہو جاتی کہ آنسو نکل آتے، جس سے گمان ہوتا کہ آنکھیں شاید دکھنے لگی ہیں، لیکن پھر کچھ ہی دیر کے بعد بدستور ٹھیک ٹھاک نظر آنے لگتی۔ لوگ حیرت زدہ رہ جاتے۔ گھر پر ابتدائی تعلیم کے بعد علوم مروجہ کی تحصیل کے لیے دادی جان نے آپ کو اپنے پیر و مرشد حضرت امیر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی کے پاس بھیجا، جو کنز المعرفت حضرت شاہ ولایت محمد عبد المنعم قادری کے سجادہ نشین تھے۔ استاد کامل نے اپنے ہونہار شاگرد کو دیکھا تو فرمایا، یہ صاحبزادے تو خلق خدا کے رہنما ہوں گے اور تمام عالم میں ان کا ڈنکا بجے گا۔ غرضے کہ آپ مکتب میں جانے لگے، مگر عام بچوں کی طرح آپ کلام پاک کو بغل میں نہ دباتے بلکہ اپنے سر پر رکھ لیتے۔ پھر اس طرح مکتب سے مکان تک نہایت ادب و احترام سے قرآن پاک کو سر پر رکھے ہوئے ہی واپس آتے۔ گھر واپس آتے تو کسی گوشہ تنہائی میں بیٹھ کر کسی گہرے خیال میں ڈوب جاتے۔ پھر بھی آپ نے صرف 2 سال کے اندر پورا کلام پاک حفظ کر لیا اور کچھ ابتدائی کتب بھی پڑھ لی۔ اس کے بعد کی تعلیم کے لیے آپ کو علامہ امام علی صاحب کی خدمت میں بھیجا گیا، مگر خود علامہ صاحب کا یہ عالم تھا کہ اپنے اس شاگرد کو آتا دیکھتے تو ادب سے کھڑے ہو جاتے اور تعظیم بجا لاتے۔ مٹھن میاں روکتے تو فرماتے، صاحبزادے میں تو ظاہری علوم کا استاد ہوں، مگر تم خلق خدا کو باطنی علوم سے مالا مال کرو گے۔ یہ فیضان نظر تھا کہ مکتب کی کرامت تھی۔ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ ابھی آپ کی عمر مبارک بمشکل 7-8 برس ہوگی کہ آپ کی پیاری دادی جان کا سایہ بھی آپ کے سر سے اٹھ گیا۔ آپ کی عمر شریف ابھی 11 سال ہوئی تھی کہ حضرت حاجی خادم علی شاہ صاحب نے حضور کو سلسلہ قادریہ چشتیہ میں داخل فرما دیا۔
آپ کی عمر شریف جب 15 سال کے قریب ہوئی تو آپ کے شفیق بہنوئی جنہوں نے دادی کے بعد آپ کا خیال رکھا تھا وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ہندوستان کے طول و عرض کے بہت سے صحتی دورے بھی کیے۔ اٹاوا شہروں یا پھر شکوہ آباد میں قیام، آپ نے ہر جگہ عوام الناس کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور طریقت کی تبلیغ کی۔ سرکار وارث پاک شکوہ آباد میں جب رونق افروز تھے تو ایک عجیب و غریب واقعہ درپیش ہوا کچھ یوں کہ چودھری خدا بخش صاحب جو آپ کے انتہائی قریبی ساتھی تھے شرف ملاقات کرنے کے لیے حاضر ہوئے۔ اس وقت انہیں بتایا گیا کہ کوئی شخص آپ سرکار کے پاس ہے اور وہ مرید ہو رہا ہے۔ خدا بخش صاحب باہر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے دیکھا کہ حضرت والا حضرت حاجی وارث علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ بالا خانے سے تشریف لائے۔ چنانچہ چودھری صاحب بیان کرتے ہیں کہ میں تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا مگر وہ بہت جلد گزرتے ہوئے باہر چلے گئے۔ انہوں نے مجھ پر مطلقاً توجہ نہ دی۔ اتنے میں خادم آیا اور مجھ سے کہنے لگا خدا بخش صاحب اندر چلیے، حضور والا آپ کو طلب فرماتے ہیں۔ میں حیران ہوا کہ ابھی تو میں نے حضرت والا کو باہر جاتے ہوئے دیکھا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ حضور والا آپ کو اندر بلا رہے ہیں۔ اس حال میں حیرت میں ڈوبا ہوا میں حاضر خدمت ہوا تو آپ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگے اور فرمانے لگے ابھی ایک شخص مرید ہو کر باہر گیا ہے۔ جو شخص ہم سے مرید ہوتا ہے اسے ہم اپنا سب بنا لیتے ہیں، پھر اس کا فعل اور اس کی قسمت جو صورت چاہے اختیار کرے، لیکن دیکھنے والے کو ہم ہی نظر آتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ ہم ہر ماہ لنگر قادریہ چشتیہ کا اہتمام کرتے ہیں جس میں دوست احباب اپنی حیثیت کے مطابق حصہ ڈالتے ہیں۔ اگر آپ بھی لنگر قادریہ چشتیہ میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتے ہیں تو درج ذیل نمبر پر اپنا حصہ جائز کیش کروا سکتے ہیں۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل دا باٹم لائن کو تاکہ ہم آپ کے لیے اور بھی بہترین ویڈیوز لا سکیں۔ اپنے دوستوں کا، گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔